بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، آج ہم ڈسکس کریں گے فائٹس سیرپ کے بارے میں۔ یہ کانسی کے لیے بہترین ہربل سیرپ ہے۔ یہ شوگر اور الکوہل سے پاک ہے، یعنی شوگر کی مریض بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کی غنودگی، نیند وغیرہ نہیں ہے، جو کہ عام طور پر دوسری کانسی کی سیرپ میں ہوتا ہے، نشہ، غنودگی وغیرہ۔ کانسی کے علاوہ یہ ناک یا سینے کے جکڑن، جمع اور بہتا ہوا نزلہ، حلق کے سوزش کے لیے بھی کام کرتا ہے۔ اس میں موجود قدرتی اجزاء میں سے پہلا والا آئی وی لیف، جو کہ تقریباً 35 ملی گرام، اس جیسے کف سیرپ، پراسپین، کوفر، بھائلیکزا وغیرہ میں بھی پایا جاتا ہے، جو کہ ریسرچ سے ثابت شدہ ہے کہ ایک محفوظ اور مؤثر آپشن ہے کانسی کے لیے۔ اس کا میکینزم آف ایکشن، اثر کرنے کا طریقہ مکمل معلوم نہیں ہے، مگر بعض سٹڈیز سے یہ اندازہ لگاتا ہے کہ یہ برانکیائی ہوا کے نالیوں کو کھولتا ہے، وائٹ کرتا ہے۔ پیپلوں میں اور پیپلوں کی غدود سیرس سیل کو سٹیمولیٹ کرتا ہے، فلوئڈ خارج کرتا ہے، جو کہ پیپلوں کو نم رکھتا ہے۔ دوسرا اس میں ہے تھائم ایکسٹریکٹ، 20 ملی گرام اس میں ہے۔ HMPC، یورپین میڈیسن ایجنسی کے مطابق تھائم ٹریڈیشنلی استعمال ہو رہا ہے بلغمی کانسی کے لیے۔ اور تیسرا اس میں ہے تیسرا انگریڈینٹ جو ہے وہ ہے سسٹی ایکسٹریکٹ، 75 ملی گرام اس میں پایا جاتا ہے، جو کہ اس سیرپ کو دوسری سیرپ سے ممتاز کرتا ہے، کیونکہ سسٹی ایکسٹریکٹ جو ہے یہ ریسنٹ ایئرز میں اس پر بہت ریسرچ ہوئی ہے، کلینکل ٹرائلز وغیرہ بھی اس کی ہوئی ہے۔ ایون KMU خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی ریسرچ آرٹیکل کے مطابق یہ کانسی کی فریکوینسی، یعنی بار بار کانسی آنا، کانسی کی شدت اور تکلیف کے لحاظ سے ایک مؤثر کانسی کی دوا ہے۔ تو ان تین اجزاء کی وجہ سے یہ سیرپ بلغمی کانسی کے لیے بھی ہے، اور کف سپریسنٹ بھی ہے، یعنی کانسی کو رکواتا ہے، اس کی فریکوینسی بار بار جو آتا ہے اس کو بھی ختم کرتا ہے۔ خوراک اور طریقہ استعمال اس کا یہ ہے: 2 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے یہ استعمال نہ کرائے۔ 2 سے 6 سال تک کے بچوں کے لیے آدھا چمچ دن میں 2 مرتبہ، اور 6 سے 12 سال تک کے بچوں کے لیے 1 چمچ صبح و شام۔ 12 سال اور بالغ افراد کے لیے 1 چمچ صبح، دوپہر، شام۔ شکریہ۔